हाय गाइस, आप सब लोग इस ड्रामे के लास्ट एपिसोड को लेके बेताब हैं कि आखिर सुल्तान की डेथ होगी या कि नगीन सुल्तान को मिल जाएगी। जैसे कि प्रोमो में आपको दिखाया गया है कि सुल्तान दुरानी की शादी जो है वो नगीन से दोबारा होने जा रही है और सुल्तान जो है शादी के दौरान एंड पे बहुत ज़्यादा गुस्से में आते हैं और गुस्से में आने के बाद पिस्टल निकाल के सामने ले आते हैं और साथ ही धमकी देते हैं मारने की। जैसे ही उसको धमकी मिलती है, आपने देखा होगा कि जैसे ही सुल्तान दुरानी फायर करता है तो फायर होने के बाद आपको आवाज़ सुनाई देती है कि फायर हो चुका है और उसके बाद हारून जो है वो भी वहाँ पे आ जाता है। ये सब बातें आपको मैं इस एपिसोड में बताने जा रहा हूँ कि असल हकीकत क्या है। आपको परेशान होने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है क्योंकि मैं ज़्यादा टाइम नहीं लूँगा, आपको हकीकत से आगाह करके ज़रूर जाऊँगा। इंशाल्लाह आपको मेरी वीडियो बहुत पसंद आएगी। आप देख रहे होंगे कि जैसे ही नगीन जो है उसको पता चलता है कि वो कोमे में चली गई थी, उसकी वालदा ने उसको निकाल दिया था। नगीन जो थी वो फ़ौरन उसको कॉल करती है सुल्तान दुरानी को और उसको अपनी लाइफ में आने का कह देती है और उससे मुलाकातें होती हैं। आप स्क्रीन पे देख रहे हैं कि ये उसकी सुल्तान दुरानी से मुलाकातें हुई थी। असल हकीकत इसके पीछे क्या थी कि वाकई उसको मोहब्बत सुल्तान दुरानी से हो चुकी थी। वो जो मोहब्बत दम तोड़ चुकी थी, वो मोहब्बत जो है वो दोबारा ज़िंदा हो चुकी थी। रियलिटी में यही है या इसके पीछे कुछ और है? और इनकी मुलाकातें भी हो रही हैं। उसने उसको कॉल की सुल्तान दुरानी को, सुल्तान दुरानी ने उसे मिलने को कहा और वो दोनों मिले। शादी का प्लान भी वो करते आपको नज़र आएंगे। ठीक है, मुलाकात में उनकी कुछ बातें हुई, उनकी कुछ मीटिंग्स हुई जिसमें उन्होंने शादी का तय कर लिया। ये आपको स्क्रीन में दिखा दिया गया। ठीक है, आप लोगों ने पिछले एपिसोड में देखा होगा कि नगीन की वालदा ने उसको और वो साथी एंको जो थी लड़की, उन दोनों को निकाल दिया था और हारून जो थे वो कोमे में चले गए थे। हारून को कोमे में जाने के बाद जब उसकी वालदा ने हारून की वालदा ने नगीन को निकाल दिया हॉस्पिटल से, कहा आज के बाद हमारा और तुम्हारा कोई तल्लुक़ नहीं है। इन चीज़ों को लेके नगीन ने उसके साथ मीटिंग की, एंकर लड़की के साथ मीटिंग करने के बाद वहाँ उन्होंने फ़ैसला किया। तो फ़ैसला वो क्या था कि अब हारून की ज़िंदगी और नगीन की ज़िंदगी जो है वो मुश्किल में डालने वाले, उनको नाकाम करने वाले, उनके ज़िंदगी को सफ़र को नाकाम करने वाले सुल्तान दुरानी हैं। अब सुल्तान दुरानी को वो सबक सिखाया जाएगा, उसको शिकस्त दी जाएगी, उसको इस यहाँ से उसका नाम निशान ख़त्म किया जाएगा कि जो इसने जुल्म सितम के पहाड़ ढा चुका है या ढा रहा है या प्लान है। लेकिन ये सब बातें होने के बाद आपने देखा होगा कि पर्दे के पीछे कुछ और निकला कि वो दुल्हन की ड्रेस में और सुल्तान दुरानी जो है वो दूल्हे के ड्रेस में नज़र आए। ये हकीकत आप लोग खुद टेंशन में आ गए होंगे कि नगीन का कहना कुछ था एंकर लड़की के साथ मीटिंग में, लेकिन यहाँ पर होने कुछ और जा रहा है। क्योंकि हारून जो है वो उसके अल्फाज ये थे कि मैं तुम्हें ज़िंदगी की सारी आसाइशें दूँगा क्योंकि तुम मेरी ज़िंदगी में आ चुकी हो, तुम मेरी ज़िंदगी में मेरी लाइफ का हिस्सा बनने जा रही हो। अब तुम सुल्तान दुरानी के निकाह में आ गई हो, अब सुल्तान दुरानी की तुम बीवी बनने जा रही हो। मैं तुम्हें ज़िंदगी की तमाम आसाइशें दूँगा। ये सुल्तान दुरानी के अल्फाज हैं। सुल्तान दुरानी जो है वो अपनायत के सिलसिले में है, वो अपनी मोहब्बत, वो अपनी दीवानगी को लेके किसी की कोई बात नहीं सुन रहा। उसकी महबूबा के नगीन के बार बार कहने के बावजूद सुल्तान दुरानी ने एक ना सुनी, जबकि उसने हारून की बहन का भी रिश्ता किया और वो भी एक फ़रेब और धोखा था। ये सब हारून जैली नहीं कर रहा था, ये सब सुल्तान दुरानी जैली नहीं कर रहा था। ये वाकई उसकी मोहब्बत थी, ये वाकई उसकी लगन थी जो सब उससे करवा रही थी। वो मजबूर हो गया था क्योंकि आपने देखा होगा सुल्तान दुरानी जो है वो बिल्कुल अपनी बीवी जो उसकी पहली जहाँ पे उसकी शादी हुई थी उसको भी एक्सेप्ट करने पे दर पे ना था। और
یہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ اسکرین میں دکھایا گیا کہ ان کا نکاح ہو گیا۔ نکاح ہونے کے بعد وہ اپنی زندگی کا سفر شروع کرنے جا رہے ہیں۔ نگین سامنے کھڑی ہے اور ہارون پیچھے سے آتے ہیں اور اپنی ہنسی خوشی زندگی کا پلان شروع کر چکے ہیں اور ہنسی خوشی زندگی گزارنے کا ایک سفر شروع کر چکے ہیں، اور دونوں جو ہیں وہ زندگی کا سفر لے کر آپس میں ملاقاتیں کر رہے ہیں، اپنے زندگی کا سفر لے کر۔ اس کے بعد آپ اسکرین میں دیکھ رہے ہوں گے کہ ہارون جو ہے اس کی والدہ اور اس کی بہن اپنے ہاتھ میں ایک چیک تھامے ہوئے ہیں، اور کیا وہ واقعی ان کو چیک ملا ہے اور ان کو پیسے کس نے بھیجے ہیں اور وہ پیسے کہاں سے آئے ہیں، اور اتنی بڑی رقم۔ اس کی والدہ کا کہنا تھا کہ ہارون جو ہے وہ واقعی بزنس کرتا ہوگا، جو اتنی بڑی رقم اس کو کہیں سے ملی ہے۔ در حقیقت یہ رقم جو بھیجی گئی یہ سلطان درانی نے بھیجی تاکہ وہ ہنسی خوشی کسی اور ملک میں شفٹ ہو جائیں، جبکہ اس نے نگین کو بھی یہی کہا کہ میں تمہیں اپنی لائف میں تو لے کے آ گیا ہوں، لیکن ہارون اور اس کی فیملی کو سیٹل کر رہا ہوں آؤٹ آف کنٹری۔ لیکن اس کی والدہ سوچ میں تھی کہ یہ آخر پیسے آئے کہاں سے۔ اسے بتایا گیا کہ وہ بہت بڑا بزنس کرتا رہا ہے ہارون، اس وجہ سے یہ پیسے آئے ہیں، جبکہ اس کی بہن کہتی ہے کہ یہ کبھی مجھے ہارون نے یا کسی نے نہیں بتایا کہ ہارون اتنا بڑا بزنس کر رہا ہے، جو اتنے بڑے پیسے ان کو ملے ہیں، یہ کیسے ملے ہیں۔ لیکن اس کی والدہ کا یہی کہنا تھا کہ اگر وہ اتنا بڑا بزنس کر رہا تھا، اطلاع ملی ہے، تو حقیقتاً یہ سچ اور حق ہے کہ پیسے ہارون کے ہی ہیں۔ اب میں ہارون کیونکہ کومے میں ہے، ہارون جو ہے وہ ایک شکست میں ہے، تو ہارون جو ہے وہ اس کی والدہ اس کو لے کر دبئی جانے کا سوچ رہی ہیں، آؤٹ آف کنٹری جانے کا سوچ رہی ہیں، اس کو ایک اچھا علاج، ایک اچھی صحت دینے کا سوچ رہی ہیں، اور سلطان درانی کی بھی خواہش یہی ہے کہ یہ آؤٹ آف کنٹری شفٹ ہو جائیں۔ لیکن جب ان کا نکاح ہونے جا رہا تھا، جب ان کا نکاح ہونے کو تھا، تو آپ کو پتہ ہے کہ نگین جو تھی اس کی ایک چال تھی، کیونکہ اینکر پرسن کے ساتھ اس کی میٹنگ ہو چکی تھی کہ ہارون کے ساتھ ہی چلنا ہے اور سلطان درانی کو شکست دینی ہے۔ تو اس نے کوئی فوراً چال چلنے کے بعد آپ دیکھ رہے ہوں گے سلطان درانی طیش میں آگے، بہت زیادہ غصے میں آگے۔ اس کی غصے آنے کی وجہ کیا تھی؟ کیونکہ اس نے شو کروا دیا تھا، اس نے اپنے زبان سے، اپنے الفاظ سے یہ پکار دیا تھا کہ ہارون جو ہے، میں آج بھی ہارون سے محبت کرتی ہوں، میری سچی محبت جو ہے وہ ہارون سے ہے۔ سلطان درانی داعش میں آگے، غصے میں آگے، اور اس نے پسٹل نکالا اور فائر کرنے کا سوچا، لیکن ایک بار اس نے کہا کہ تم اپنے دل سے ہارون کو نکال دو۔ لیکن آپ دیکھ رہے ہیں کہ نگین کے آخری الفاظ بھی یہی تھے کہ میں ہارون سے ہی محبت کرتی ہوں، میں سچی محبت ہارون سے کرتی ہوں، میں تمہاری ڈرامے والی محبت سے تانگ آ چکی ہوں۔ یہ الفاظ تھے نگین کے۔ تو نگین جو ہے وہ حقیقتاً جو ہے وہ اپنی زندگی جو ہے وہ ہارون سے گزارنا چاہتی ہے، نہ کہ سلطان درانی سے، کیونکہ سلطان درانی نے شروع دن سے لے کر آخری دن تک اس کو ذلیل اور رسوا کیا، اس کی زندگی کو اجیرن بنائے رکھا، اس کو تکلیفیں دیں۔ اسی لیے ہارون نے جو ہے وہ اسے سکھ اور اسے پیار اور محبت دیا، تو ہارون کے ساتھ وہ چلنا چاہتی ہے، یہی اس کا موقف ہے، اور وہ ہارون کو پکارتی نظر آتی ہے۔ تو میں آپ کو اصل سٹوری یہ اب اینڈ میں بتانے چاہ رہا ہوں کہ جو ہارون ہے وہ بھی کومے سے نکل کے صحت یاب ہو کے وہاں پہ پہنچتا ہے، اور جو ہے وہ سلطان درانی فائر کرنے میں ناکام رہتا ہے۔ یہ میں آپ کو بتانے چاہ رہا ہوں کہ سلطان درانی جو ہے وہ فائر کرنے میں ناکام رہتا ہے، اور سلطان درانی کی خود ڈیتھ ہو جاتی ہے، اور وہاں پہ ہارون جو ہے موجود ہے۔ ہارون باہر دیکھ رہا ہے کہ اس کو فائر کی آواز آئی ہے، لیکن یہ فائر کی آواز ہارون نے خود سنی، لیکن اصل یہ ہوا کہ ہارون کی ڈیتھ ہوئی، نہ نگین کی۔ ڈیتھ جو ہوتی ہے وہ سلطان درانی کی ہوتی ہے، اور وہ اس سے چھٹکارا پا کر
ہارون کے پاس آ جاتی ہے۔ آپ کو دکھایا گیا ہے ڈرامے میں کہ ہارون جو ہے وہ باہر آتا ہے اور سلطان درانی فائر کرتا ہے۔ فائر ہونے کے بعد نگین کی ڈیتھ ہوتی ہے۔ دراصل نگین کی ڈیتھ اس ایپیسوڈ میں نہیں ہوگی، لاسٹ ایپیسوڈ میں نہیں ہوگی۔ سلطان درانی ہے جو ہے وہ کامیاب نہیں ہوگا۔ آئی ہوپ کہ آپ کو میری جو معلوماتی ویڈیو جو تھی، انفارمیٹیو ویڈیو تھی، بہت پسند آئی ہوگی۔ امید کرتا ہوں کہ آپ مزید ایسی ویڈیو دیکھنے کے لیے میرے چینل پر رہیں گے، مجھے آپ کوآپریٹ کریں گے۔ تو آئی ہوپ کہ آپ لوگوں کو میری ویڈیو بہت پسند آئی۔ پلیز میرے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں، میری ویڈیو کو لائک بھی کریں، شیئر بھی کریں۔ بہت شکریہ۔ اللہ نگہبان۔ آپ کو میرے چینل پر موبائل سے تصویریں کیسے چوری ہوتی ہیں یہ بھی ویڈیو ملے گی۔ آپ کو اپنے واٹس ایپ ہیک ہونے سے بچنے کے لیے یہ بھی ویڈیو ملے گی۔ آپ کو میرے چینل پہ یہ بھی ویڈیو ملے گی کہ اگر آپ کا ATM کارڈ بینک میں کیپچر ہو جاتا ہے، کیپچرڈ ہونے کے بعد آپ کیا کریں گے جب کہ آپ کے اس میں لاکھوں روپے ہیں، آپ ATM کو توڑیں گے یا کچھ اور کریں گے۔ تو یہ ساری ویڈیو آپ کو یہاں پہ ملیں گی۔ آپ اپنے کانٹیکٹ نمبر Gmail پہ کیسے سیو کر سکتے ہیں۔ تو بہت شکریہ۔ اللہ نگہبان۔